آپ حضرات کو میں بتا دوں، آج سے تقریباً 6 سے 7 سال پہلے اس مدرسے کے منہار طالب علم، جسے وہ سلمان بدوی کے نام سے جانتے ہیں، اسے کلام کے ہو بہو یہ جو کلام میں پڑھنے جا رہا ہوں، اس مدرسے کے منہار مدرس مولانا علی حسن صاحب نے یہ کلام لکھا، اسی کو میں آپ تمام جگہ کے سامنے پیش کراؤں، بلا کر فرمائیں Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
ہے۔